انیش کو ایک سال ہو گیا. اس ایک سال میں ہر طبقۂ فکر کے لوگوں نے اس پر اظہار خیال کیا اور ہم نے سب کو فری ہینڈ دیا کہ وہ جس طرح چاہیں اپنے خیالات کا اظہار کریں. یہ کسی طبقۂ فکر کی نمائندہ سائٹ نہیں بنی, نہ دائیں بازو کی نہ بائیں بازو کی, اور اس سے ہمیں تھوڑی سی ایج یہ حاصل رہا کہ لوگوں نے جو محسوس کیا جو وہ لکھا, کسی مصلحت کے تحت یا مصالحت کے تحت انہوں نے اپنے خیالات پر قدغد نہیں لگائی, اور ایک فری تھنکنگ کا یہ پلیٹ فارم بنا رہا جس میں جس کو واقعی یہ کہا جا سکتا ہے کہ دانش جس صورت میں بھی ہے دانش ہے.